عبدالسلام سکول، دور حاضر کے تقاضوں سے ہم آہنگ، جدید طرز تعلیم، دینی تعلیم کا خصوصی انتظام، نصابی اور غیر نصابی سرگرمیوں کا انعقاد، ماہانہ ٹیسٹ اور والدین کو طلباء کی کارکردگی سے آگاہی، سی سی ٹی وی کیمروں سے مزین سیکیورٹی سسٹم، جدید اور وسیع کلاس رومز، پلے گروپ تا مڈل، داخلہ جاری ہے، زیر نگرانی، چیئرمین اینڈ ڈائریکٹرز، عبدالسلام گروپ آف کالجز اینڈ اکیڈمی، عبدالسلام سکول، 216A نزد چھوٹی ڈی گراؤنڈ، پیپل Colony number 1, Faisalabad. Call 041-87-11567.